आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। नेतन्याहू की तवक्कुआत, अंदाजों और ख्वाहिशात के बरअक्स हमास ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से पेश किया गया 20 नुकात पर मुश्तमिल अमन मंसूबा कबूल कर लिया है। अलबत्ता 20 नुकाती मंसूबे के कुछ नुकात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है और इसी पेशरफ्त के बाद तवक्को जाहिर की जा रही थी कि आज मिस्र में हमास और इजराइल के दरमियान बिलवास्ता बातचीत होगी कि जिसमें हमास और इजराइल के अलावा अमरीकी सदर के दामाद जैरेड कुशनर और खसूसी एलची स्टीव विटकॉफ भी शामिल होंगे। इजराइल की जानिब से एक वफ्द, जबकि हमास के वफ्द की क़यादत खलीलुल हया कर रहे हैं कि जिन्हें इजराइल ने पिछले महीने ही कतर में शहीद करने की कोशिश की थी, मगर फिर यह खबर सामने आई नाजरीन कि इजराइल और अमरीका से पहले आज हमास की सालसी करने वाले ममालिक के वफूद से मुलाकात हुई है। अल जजीरा ने इजराइल और हमास के वफूद की सरबराही करने वाले अफराद की प्रोफाइल्स जारी की हैं। हमास के वफ्द की क़यादत 64 साला खलीलुल हया करने जा रहे हैं कि जिन पर इजराइल कई कातलाना हमले कर चुका है, जबकि ताज़ा तरीन हमला इजरायली फ़ज़ाइया ने पिछले महीने ही कतर में किया था। खलीलुल हया 2006 से हमास के सियासी दफ्तर के ब्यूरो चीफ हैं, फ़लस्तीनी कानून साज काउंसिल के रुकन भी हैं और उनके ख़ानदान के कई अफराद इजराइल के हाथों शहीद किए जा चुके हैं कि जिनमें उनका बेटा हम्माम भी शामिल है। जबकि इजरायली वफ्द के सरबराह रॉन डर्मर हैं कि जो इस वक्त इजराइल के मिनिस्टर ऑफ स्ट्रेटेजिक अफेयर्स भी हैं। नेतन्याहू के करीबी दोस्त डर्मर इजराइल और अमरीका में बराबर इन्फ्लुएंस और असर रसूख रखते हैं। अमरीका और इजरायली मीडिया के मुताबिक डर्मर उन अहम तरीन हिकमत अमली मुआहिदों के मरकजी किरदारों में से एक हैं कि जिनमें इजराइल और अरब ममालिक के दरमियान ताल्लुकात मामूल पर लाने की कोशिशें शामिल हैं, इंक्लूडिंग अब्राहम अकॉर्ड। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा ने हमास के बयान पर यह कहा है कि 8 मुस्लिम ममालिक ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इस मंसूबे के सिलसिले में हमास के इक़दाम का खैर मकदम किया है कि जिसका मकसद गजा पर इजरायली नस्लकुशी और जारियत का खात्मा होगा। आज होने वाले मुज़ाकरात में यरगमालियों की रिहाई, इजरायली फौज का गजा से मुमकिना इनखला और जंगबंदी के मुस्तकिल इंतजामात से मुतल्लिक गुफ्तगू होगी। अलबत्ता अरब मीडिया और रॉयटर्स ने यह दावा किया है कि हमास ने बैनुल-अक़वामी निगरानी में गैर मुसल्लह होने पर भी आमादगी जाहिर कर दी है। ताहम तंजीम को बाज़ नुकात पर रिजर्वेशंस और तहफ़्फ़ुज़ात दरपेश हैं कि जिन पर आज की बैठक में बहस मुतवक्के है, मगर हमास ने इस खबर की तरदीद जारी करते हुए यह कहा है कि हमास ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुजव्वज़ा गजा अमन मंसूबे के तहत हथियार डालने पर इत्तफाक नहीं किया। हमास की पोजीशन को कमज़ोर करने के लिए सियासी तौर पर गुमराहकुन और झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। नाज़रीन, जुमे को सदर ट्रंप ने कहा था कि फ़लस्तीनी ग्रुप हमास ने 20 नुकाती अमन मंसूबे पर ज़्यादातर मुस्बत रद्द अमल जाहिर किया है। हमास अमन के लिए तैयार है। इसके साथ ही सदर ट्रंप ने तेल अवीव से मुतालबा किया कि हमास की जानिब से मुस्बत रद्द अमल के बाद गजा पर बमबारी फौरी तौर पर बंद कर दी जाए। सदर ट्रंप के बयान को मुस्बत करार देते हुए हमास ने कहा है कि अरब, इस्लामी और बैनुल-अक़वामी कोशिशों के साथ अमरीकी सदर ट्रंप की कोशिशों की भी कदर करते हैं कि जो गजा की जंग खत्म करने, कैदियों के तबादले, फौरी इमदाद की फरहमी, गजा के कब्जे के खात्मे और फ़लस्तीनी अवाम की जबरी बेदखली के खिलाफ हैं। बयान में मजीद कहा गया है कि ग्रुप सदर ट्रंप की तजवीज़ में बयान करदा फॉर्मूले के मुताबिक तमाम इजरायली कैदियों के जिनमें जिंदा या बाकियात शामिल हैं उनकी रिहाई पर आमादगी जाहिर करता है, बशर्ते के मैदान में इसके लिए अमली हालात मौजूद हों, मीनिंग सीज फायर हो। अमरीकी वेबसाइट मिडल ईस्ट आई से बात करते हुए हमास के सीनियर रहनुमा मूसा अबू मरज़ूक ने कहा है कि 72 घंटों के अंदर कैदियों और लाशों की हवालगी नजरियाती बात है, ज़मीनी हक़ाइक़ में मुमकिन नहीं। अलबत्ता हमने कौमी तौर पर इत्तफाक किया है कि गजा का इंतज़ाम गैर जानिबदार अफराद के सपुर्द किया जाए और ये फ़लस्तीनी अथॉरिटी के तहत हो। अवाम के मुस्तकबिल का फैसला एक कौमी मसला है कि जिसका फैसला सिर्फ हमास नहीं कर सकती। हमास के बयान और शर्मुल शेख में शुरू होने वाले मुज़ाकरात से कबल गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इतवार के रोज़ हमास को खबरदार किया था कि अगर उसने गजा में इक़्तिदार छोड़ने से इनकार किया तो मुकम्मल तबाही का सामना करना पड़ेगा। साथ ही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उम्मीद का इजहार भी किया कि मुझे उम्मीद है कि गजा में यरगमाल बनाए गए अफराद बहुत जल्द रिहा कर दिए जाएंगे क्योंकि सालिसी की कोशिशें फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी हैं। अमरीकी सदर के बमबारी रोकने और हमास के अमन मंसूबे पर रजामंदी के बावजूद गजा पर इजरायली बमबारी अभी भी पूरी शदोमत से जारी है कि जिस पर हमास का कहना है कि इजराइल बमबारी के जरिए ट्रंप के मंसूबे में रुकावट डाल रहा है। हालांकि हमास जंगबंदी पर कायम है और इजरायली जाल में नहीं फंसेगी।
हमास के एक जरिए ने अल अरेबिया न्यूज़ को यह बताया नाजरीन कि तंजीम ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मंसूबे पर अमल दरामद के सिलसिले में इजराइलियों की लाशें जमा करना भी शुरू कर दी हैं और मिस्र के जरिए मखसूस इलाकों में फ़ज़ाई बमबारी रोकने की भी दरख्वास्त की है ताकि ये काम मुकम्मल किया जा सके। ज़राए ने यह वजाहत की कि जिंदा यरगमालियों की हवालगी एक ही मरहले में की जाएगी जबकि लाशों की हवालगी में कुछ वक्त लग सकता है और इस मामले में अमरीका ने भी नरमी का मुजाहरा किया है। ज़राए ने मजीद बताया है कि हमास को कतर के जरिए अमरीकी जमानतें भी मिली हैं कि जिनके मुताबिक इजराइल गजा की पट्टी से मुस्तकिल इनखला करेगा। दूसरी जानिब मुज़ाकरात से कबल इजरायली आर्मी चीफ एयाल ज़मीर ने एक बार फिर गजा के बासियों को धमकी दी है। सदर ट्रंप और दुनिया को बावर करवाया है कि गजा में ऑपरेशन खत्म नहीं हुआ और अभी कोई जंगबंदी नहीं है और अगर सफारती कोशिशें नाकाम हुई तो हम दोबारा लड़ाई की तरफ लौट आएंगे। एयाल ज़मीर का मजीद कहना है कि मुज़ाकरात के बावजूद मैदान की सूरत हाल तब्दील नहीं हुई और इजरायली फौज हर मुमकिन सूरत हाल के लिए तैयार है। इजरायली हट धर्मी हमास की तरफ से अमन मुआहिदे पर मुस्बत जवाब और गजा पर मुसलसल बमबारी के बाद सदर ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान एक बार फिर सख्त जुमलों का तबादला हुआ है। अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि हमास ने जब मुजवजा अमन मंसूबे को मशरूत तौर पर कबूल कर लिया तो सदर ट्रंप ने इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू को फोन किया। नेतन्याहू ने जवाब दिया कि ये खुशी का मौका नहीं, इसकी ज्यादा अहमियत भी नहीं। ये सुनकर सदर ट्रंप गुस्से में आ गए और सख्त लहजे में एफ वर्ड का इस्तेमाल करते हुए जवाब दिया, मुझे समझ नहीं आता कि तुम हमेशा मंफी सोच क्यों रखते हो। यह कामयाबी है, इसे तस्लीम करो। एक्सियोस ज़राए के मुताबिक इस गुफ्तगू से जाहिर हुआ कि ट्रंप हर सूरत नेतन्याहू को कायल करना चाहते हैं कि अगर हमास अमन मुज़ाकरात के लिए तैयार है तो इजराइल को जंग बंदी की जानिब बढ़ना चाहिए। वेबसाइट के मुताबिक हमास ने अपने बाज़ाब्ता मुस्बत जवाब और बाकी तमाम यरगमालियों की रिहाई पर आमादगी जाहिर की है, मगर नेतन्याहू ने अमरीकी हुकाम को यह बताया है कि उनके नज़दीक हमास का यह जवाब ट्रंप के अमन मंसूबे के मुनाफी है। वेबसाइट के मुताबिक दूसरी तरफ ट्रंप की सोच इससे मुख्तलिफ थी। ट्रंप का यह मानना है कि चूंकि हमास ने मंसूबे को बराह रास्त मुस्तरद नहीं किया, लिहाजा ये एक सफारती मौका है कि जिसे ज़ाया नहीं होना चाहिए। अमरीकी जरीदे द अटलांटिक ने सदर ट्रंप के इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू पर गुस्से से मुतल्लिक अपने तज्जिए ट्रंप इज सक्सेसफुली बुलिंग नेतन्याहू में यह लिखा है कि सदर ट्रंप जितना ज्यादा वजीर आजम नेतन्याहू पर दबाव डालेंगे उतना ही जल्दी गजा में जंग खत्म होने का इम्कान है। गुज़िश्ता कुछ अरसे में देखा गया है कि सदर ट्रंप नेतन्याहू को बुली कर रहे हैं, अपनी बात मनवा भी रहे हैं। हालांकि अमेरिका में नेतन्याहू एंटी सेमिटिज्म का भरपूर इस्तेमाल करते रहे हैं और इजराइल के अंदर भी वो ट्रंप को अपना हमायती करार देते हैं। सादा अल्फाज में नेतन्याहू ये साबित करते रहे हैं कि सदर ट्रंप उनके मरहूने मिन्नत हैं, मगर हकीकत इसके बिल्कुल मुख्तलिफ है और वो ये है कि नेतन्याहू ट्रंप के मरहूने मिन्नत हैं। द अटलांटिक के मुताबिक नेतन्याहू इजराइल में मौजूद सियासी सूरत हाल में सदर ट्रंप की मुखालिफत किसी सूरत मोल नहीं ले सकते और यही वजह है कि सदर ट्रंप जो भी कहते हैं नेतन्याहू को इनेविटेबली इसे मानना पड़ता है। द अटलांटिक ने अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस का हवाला देते हुए भी लिखा है कि आपने एक्सियोस में पढ़ा कि सदर ट्रंप ने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि इजराइल मगरबी किनारे पर कब्जा नहीं करेगा और इजराइल ने चाहने के बावजूद भी ऐसा नहीं किया। इसी तरह जब सदर ट्रंप ने नेतन्याहू को कतर पर हमले के बाद उनसे माफी मांगने का कहा तो नेतन्याहू को माफी मांगनी पड़ी। इसके अलावा जब नेतन्याहू को हमास की जंगबंदी मंसूबे पर रजामंदी से मुतल्लिक बताया तो ना चाहते हुए भी नेतन्याहू को सदर ट्रंप की बात सुनना पड़ी, क्योंकि सदर ट्रंप ने वाज़ेह अल्फाज में मीडिया के सामने कह दिया था कि नेतन्याहू को यह सब कुछ मानना पड़ेगा, उसके पास कोई और चारा नहीं। द अटलांटिक के मुताबिक इन तमाम मिसालों से यह साबित होता है कि सदर ट्रंप इस वक्त नेतन्याहू पर मुकम्मल तौर पर हावी हो चुके हैं और ऐसा करने के लिए वो सरेआम नेतन्याहू को बुली भी करते हैं और अपनी बात मनवा भी लेते हैं। सदर ट्रंप को पता है कि नेतन्याहू एक इत्तेहादी हुकूमत की वजह से वजीर आजम है और अगर वो सदर ट्रंप की मुखालिफत मोल लेता है तो वजारत उज़्मा उसके हाथ से चली जाएगी। नेतन्याहू की कमजोरियों से खेलने का फैसला सदर ट्रंप कर चुके हैं और इन्हीं कमजोरियों से मुतालिक रॉयटर्स और फ्रांस के सबसे पुराने अखबार ले मोंड ने लिखा है कि नेतन्याहू इस वक्त दोहरी मुश्किल में मुब्तला हैं। एक तरफ सदर ट्रंप हैं तो दूसरी तरफ अल्ट्रा नेशनलिस्ट एलाइज हैं
कि जो मुसलसल नेतन्याहू पे प्रेशर और दबाव बरकरार रखे हुए हैं। अगर सदर ट्रंप के मंसूबे पर अमल हो जाता है तो फिर जल्द इलेक्शन से कोई भी नहीं रोक सकता। हालांकि नेतन्याहू भी नहीं कि जो जंगबंदी मंसूबे को बेदिली से मान रहा है। सदर ट्रंप इस मंसूबे पर अमल दरामद के लिए इस हद तक संजीदा हैं कि उन्होंने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर कहा है कि गजा के तनाज़े में जंगबंदी फौरन नाफिजुल अमल हो सकती है और अगर हमास इजरायली फौज के इनखला की एक मखसूस लकीर पर रजामंद हो जाए और जब हमास इसकी तस्दीक करेगी तो जंगबंदी फौरी नाफिज हो जाएगी। कैदियों और यरगमालियों का तबादला भी शुरू हो जाएगा और हम अगले मरहले के लिए हालात तैयार करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने बयान के साथ एक नक्शा भी जारी किया है कि जिसमें गजा से इनखला का मुजव्वज़ा रास्ता दिखाया गया है। जारी किए गए इस नक्शे में ये दिखाया गया है कि इब्तदाई इनखला की लकीर के मुताबिक रफा, बैतुल हानून और फिलाडेल्फिया कॉरिडोर के इलाके इजरायली अफवाज के ज़ेरे कंट्रोल रहेंगे। नक्शे में नुमाया पीली लकीर इस मंसूबे के पहले मरहले को जाहिर करती है। नक्शे के मुताबिक इजरायली फौज शुमाली गजा से रफा के करीब तक इनखला करेगी और इसके साथ ही यरगमालियों और लाशों की रिहाई का अमल शुरू होगा। इनखला का रास्ता बैतुल हानून से शुरू होगा। बैतुल लैया, गजा शहर, अल बारेज, देर अल बला, खान यूनस और खजाया से गुजरता हुआ जनूबी रफा पर ख़त्म होगा। यानी कि इवैक्यूएशन और इनखला शुमाल से जनूब की सिमत बड़े आबादियाती मराकज़ के दरमियान होगा। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के अमन मंसूबे के ऐलान, हमास की मशरूत तमादगी, नेतन्याहू की बेबसी के दरमियान आज भी गजा पर इजरायली बमबारी शदमत से जारी है कि जिसके नतीजे में सिर्फ गुज़िश्ता 24 घंटों में 66 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं कि जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। वज़ारत सेहत के मुताबिक अक्टूबर 2023 से जारी इजरायली जंग में शहादतों की तादाद 67,000 से तजावुज़ कर गई है, जबकि 1,70,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनी ज़ख्मी हैं। Most of them are amputated or badly handicapped। और गजा का मुहासरा तोड़ने के लिए जो काफिला गजा पहुंचा था उसके तमाम शुरका को गिरफ्तार करने के लिए अब इजराइल की तरफ से उन्हें डिपोर्ट करने का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। मगर जिन कारकुनों को गिरफ्तार किया गया उन्हें इजरायली फोर्सेस के गैर इंसानी सलूक से मुतल्लिक भी रिपोर्ट सामने आ रही हैं। तुर्क मीडिया के मुताबिक 22 साला स्वीडिश माहौलियाती कारकुन ग्रेटा थनबर्ग को बालों से पकड़कर घसीटा गया, उन्हें डंडे मारे गए। बरतानवी अखबार द गार्डियन ने रिपोर्ट किया कि तशद्दुद से मुतल्लिक हाईलाइट किया। मजीद तफसील देते हुए बताया कि स्वीडन की वजारत खारजा ने उन्हें बताया कि ग्रेटा थनबर्ग को कैद के दौरान पानी और खाने की नाकाफी मिकदार दी गई, उन्हें कीड़ों वाले सेल में रखा गया और इस दौरान उनकी कुछ तस्वीर भी ली गई कि जिनमें उन्हें फोर्सिबली इजरायली झंडा थमाकर मजबूर किया गया। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा तस्दीक कर रही है कि साबिक जमात इस्लामी सेनेटर मुश्ताक अहमद खान भी उन लोगों में शामिल थे कि जिन्हें इजराइल ने गैर कानूनी तौर पर हिरासत में लिया। ताहम वो इतवार को रिहा किए जाने वालों की फहरिस्त में शामिल नहीं हैं। इजराइल अब तक 171 अफराद को मुल्क बदर कर चुका है जिन्हें गिरफ्तार किया गया था। नाज़रीन, ज़ायनिस्ट वज़ारत खारजा ने एक्स पर एक पोस्ट में डिपोर्ट किए जाने वाले मुतअद्दिद ममालिक के शहरी कि जिनमें यूनान, इटली, फ्रांस, आयरलैंड, स्वीडन, पोलैंड, जर्मनी, बल्गारिया, ऑस्ट्रिया, लग्जमबर्ग, फिनलैंड, डेनमार्क, स्लोवाकिया और नॉर्वे, बरतानिया, सर्बिया, अमेरिका के शहरी शामिल हैं, उनका जिक्र किया है। मगर 7 पाकिस्तानियों का जिक्र इसमें नहीं किया गया। We are still trying to find our people. We have no whereabouts right now. फ्लोटेला का जो लोग हिस्सा थे उन्हें इजरायली फौज ने गिरफ्तार किया। पाकिस्तानी वजारत खारजा ने 7 पाकिस्तानियों की रिहाई से मुतल्लिक ये तो बताया है कि बैनुल अक़वामी शराकतदारों के साथ मुसलसल राब्ते में हैं हम ताकि पाकिस्तानी शहरियों की सलामती और फौरी वापसी को यकीनी बनाया जा सके। दफ्तर खारजा के बयान में कहा गया है कि एक दोस्त यूरोपियन मुल्क के सफारती जराये से ये तस्दीक तो हुई है कि सेनेटर मुश्ताक अहमद इजरायली काबिज फौजेस की हिरासत में हैं, लेकिन वो महफूज और सेहतमंद हैं। वजारत खारजा ने सेनेटर मुश्ताक अहमद के अलावा 6 पाकिस्तानियों से मुतल्लिक अपने बयान में कुछ नहीं बताया। एंड वी आर वेरी वरिड। ये रिक्वेस्ट की जाती है इसाक डार साहब से भी कि बराए मेहरबानी जो अहम तरीन इशूज़ हैं, अपने शहरी हैं, पाकिस्तानी हैं, 6 मजीद पाकिस्तानी हैं, अपनी मिनिस्ट्री से कहिए कि उनके ऊपर बयान दीजिए, उनके वेयर अबाउट्स का बताइए। अनलेस वी ब्रिंग इट अप, अनलेस वी कीप रिपोर्टिंग अबाउट इट, मुझे ये खतरा है, अल्लाह ना करे खाक में बदहन की उनकी जान को खतरा हो सकता है। बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मोहम्मद अली साहब, दिफाई तज्जियाकार हैं। मोहम्मद अली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, हमास वफ्द के सरबरा खलील अल हया पर इजरायली कतर में कातलाना हमला कर चुका है और फिर वही शख्सियत आने वाले दिनों में हम देख रहे हैं कि इजरायली वफ्द के सरबरा जो हैं डर्मर, जिनके वो नेतन्याहू के बड़े करीबी साथी भी हैं, उनके सामने बैठेंगे। अब ये
کیا ایسے سخت مخالفین آپ کی زندگی پہ اٹیکس ہوئے ہوں، بار بار اسیسینیٹ کرنے کی آپ کو کوششیں کی ہو، جب ایک دوسرے کے سامنے بیٹھتے ہیں تو ہاسٹیجز کی رہائی یا مستقل جنگ بندی جیسے اہم ترین معاملات پہ سنجیدہ پیش رفت یا گڈ ول ٹاکس آگے بڑھ بھی سکتی ہیں؟ بہت شکریہ مہر. میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ میں بہت دفعہ اس طرح ہوا ہے کہ ہزاروں مخالفین کو ہلاک کرنے کے بعد بھی ملک اور متحرک قوتیں جو ہیں وہ مذاکرات کے اوپر آتی ہیں، اور یہ ایک حقیقت ہے اور یہ مثبت پہلو ہے. آپ نے تمام جو اس کے مختلف پیچیدہ پہلو ہیں اس کو بڑا جامعہ آپ نے ابتدائی کلمات میں احاطہ کیا. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں، بنیادی طور پہ آسان الفاظ میں تقریباً 6 اسٹیک ہولڈرز ہیں اس مسئلے کے، اور مثبت بات یہ ہے کہ ان 6 میں سے 5 اس وقت انگیجڈ ہیں. تو یہ ایک انکلوسیو اور کمپریہنسو پروسیس ہے امن کی جانب. اس میں عرب دنیا، مسلم دنیا شامل ہے، حماس شامل ہے، محمود عباس کی جو حکومت ہے وہ شامل ہے، اسرائیل ہے، امریکہ ہے. ایک صرف اسٹیک ہولڈر ہے جو کہ اقوام متحدہ ہے، وہ براہ راست اس میں شامل ابھی تک نہیں ہے. اور میں ریکال کرنا چاہوں گا 2 دن قبل پاکستان کے جو مستقل مندوب ہیں اقوام متحدہ نے، انہوں نے بڑی اہم بات کی تھی کہ اگر اس معاہدے کو، اس امن کے منصوبے کو دیرپا ہونا ہے اور لیجیٹیمیسی حاصل کرنی ہے تو اس کو سیکیورٹی کونسل کے سامنے پیش کرنا چاہیے، تاکہ جو بھی متحرک قوتیں ہیں اگر وہ جنگ بندی پہ آمادہ ہو بھی جائیں تو اس کی وائلیشن کے حوالے سے ان کو عالمی قانون اور سیکیورٹی کونسل کے تحت پابند کیا جائے کہ پھر وائلیشن کے تحت ان کو کانسیکوینسز بھی برداشت کرنے پڑیں گے. ویری انٹرسٹنگ سر. تو گیون کہ 2 سال سے کسی کو نتائج کا ڈر تو ہے نہیں، اسپیشلی اسرائیل کو، اور ویٹو پاور کے ساتھ امریکہ تو اس جینوسائیڈ کو ایڈ اور ابیٹ کرتا رہا ہے. لیکن سر، حماس نے جب اس منصوبے پر رضامندی کا اعلان کیا ہے تو یہ بھی واضح کیا ہے کہ ہتھیار نہیں ڈالے گی. کیا یہ موقف حماس کی مذاکراتی پوزیشن کو مضبوط کرتا ہے آپ کے نزدیک، یا پھر حماس کو معلوم ہے کہ انعام یا غیر مسلح ہونے کے بعد ان کے پاس آپشنز ختم ہو جاتے ہیں اور بامعنی امن عمل حاصل نہیں کیا جا سکتا اس طرح؟ بہت اہم سوال کیا میرا آپ نے. دیکھیں، اس کے 4 پہلو ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ جن چیزوں پر آمادگی ظاہر کی ہے ابتدائی طور پہ حماس نے، وہ بڑی اہم ہے. اور میں سمجھتا ہوں ڈسارممنٹ کے سے بڑھ کے جو انہوں نے کنسیشن آفر کیا ہے یا اس کو مانا ہے، وہ یہ ہے کہ جو فیوچر سیٹ اپ بنے گا ٹیکنوکریٹس کا، اس کو بھی یہ کنسیڈر کرنے کے لیے تیار ہے. یعنی کہ وہ اپنے سیاسی مستقبل کے حوالے سے بھی مذاکرات میں جانے کے لیے تیار ہے، جو بہت بڑا کنسیشن ہے. جنگ بندی کے اوپر بھی وہ آمادہ ہیں، قیدیوں کے تبادلے پہ بھی آمادہ ہیں. لیکن ڈیفینیٹلی جو آرمڈ سٹرگل ہے، اس کے 2 پہلو ہیں، ایک قانونی اور ایک تصویراتی. دونوں بہت امپورٹنٹ ہیں. تصویراتی طور پہ تو جس طرح آپ نے بھی کہا، میں اس سے متفق ہوں. ان کا مین لیوریج اوور اسرائیل ہے ہی ان کی ایبلٹی ٹو کاز پین اینڈ ڈسٹرکشن اگینسٹ اسرائیلی فورسز. اور اگر یہ لیوریج سے وہ دستبردار ہو جائیں ڈسارممنٹ کے نتیجے میں، تو امریکہ یا اسرائیل کی جانب سے کوئی واضح لیگل کمٹمنٹ تو نہیں ہے کہ وہ فیوچر میں بھی So they have no اس طرح leverage کا کوئی essentially ایکشن نا نہیں سر، یہی کریں تو گے. مسئلہ ہے. لیکن ہاں ایک اور پہلو میں بتانا چاہتا ہوں جو اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، ہاں اور وہ یہ ہے کہ عالمی قانون کے مطابق جو فورن ملٹری آکوپیشن ہے، اس کے خلاف رائٹ آف آرمڈ اسٹرگل بین الاقوامی قانون ریکوگنائز کرتا ہے. اور یہ قانون ہمارے جو کشمیری حریت پسند ہیں وہ بھی استعمال کرتے ہیں، کیونکہ ان کو فورن ملٹری آکوپیشن کے خلاف رائٹ آف آرمڈ ریزسٹنس، عالمی قانون ان کو یہ رائٹ پروٹیکٹ کرتا ہے اور ریکوگنائز کرتا ہے. اسی لیے یہ اقوام متحدہ میں نہیں جا رہے، کیونکہ یہ اس رائٹ کو اقوام متحدہ یعنی کہ ختم نہیں کر سکتا. لیٹ می ٹیل یو دس. دوسری جانب جو جینوسائیڈ انہوں نے 70,000 کے قریب لوگوں کا کیا ہے، اس پہ بھی تو ان کو کھلی معافی نہیں دی جا سکتی. تو بنیادی بات یہ ہے کہ 3 چیزیں ہمارے سامنے واضح ہیں مہر. یہ خوشائن بات ہے کہ امن کی جانب بیشتر جو سٹیک ہولڈر ہیں تحفظات رکھنے کے باوجود پیش قدمی کر رہے ہیں. لیکن یہ مسئلہ فلسطین کا دیرپا حل بھی نہیں ہے. عالمی قوانین اور عالمی قراردادوں جو یون سیکیورٹی کونسل کے مطابق بھی نہیں ہے. اور اس کے دیرپا ہونے کے بارے میں بھی شدید میرے خیال میں تحفظات اس وجہ سے ہیں کہ اگر حماس ڈسارم ہو جاتا ہے اور امریکہ یا اسرائیل کی جانب سے کوئی لیگل کمٹمنٹ تو نہیں ہے، کوئی گارنٹی تو نہیں ہے کہ فیوچر میں بھی وہ اس طرح کا ایکشن نہیں کریں گے، اور اگر کریں گے
تو ان کی تو کوئی مخالفت کے لیے بھی کوئی اویلیبل نہیں سر ہوگا. ان کے آرمی تو چیف یہ کا بھی بیان سن لیجئے. آئی مین دیر از نو باؤنڈ ہی نہیں ہے کسی چیز سے. مخالفت تو اسی بات کی ہو رہی ہے نا. دا جینوسائڈ کمیٹر, دا کرائم, سب سے بڑا وار کرمنل جو ہے, اس کے اوپر بھی کوئی تلوار نہیں لٹک رہی. اب حماس کے جو پازیٹیو رد عمل کے باوجود بھی اسرائیلی فوج ایون رائٹ ناؤ ایز وی اسپیک بمباری جاری رکھے ہوئے ہے. کیا اسرائیل جان بوجھ کر صدر ٹرمپ کے منصوبے کو فیل کرنا چاہ رہے سر؟ اور کیا اسرائیل کی یہ ہٹ دھرمی امریکہ اسرائیل تعلقات میں بھی ایک نئے تنازع کا باعث بن سکتی ہے یا ان لائکلی؟ دیکھیں اس کے بھی دو پہلو بڑے دلچسپ ہیں. آپ نے اس کا حوالہ بھی دیا ہے. دیکھیں صدر ٹرمپ کا سب سے بڑا انٹرسٹ اور ان کی جو عجلت ہے, اس کے پیچھے جو محرک ہے وہ نوبل پیس پرائز ہے. اور آج بھی کچھ لوگوں کا نام کا اعلان کیا گیا ہے. تو ہی از سارٹ آف رننگ اگینسٹ دا کلاک. وہ چاہتے ہیں کہ جلد از جلد امن ہو جائے, یا کم از کم جنگ بندی ہو جائے, جس کو وہ ایک اہم اچیومنٹ کے طور پہ کوالیفائی کر سکیں اپنے نوبل پیس پرائز کے لیے. دوسری جانب ایک بہت امپورٹنٹ پارٹ جو ہے وہ آپ نے حوالہ بھی دیا, جو ڈومیسٹک پولیٹیکل سٹینڈنگ ہے نتن یاہو صاحب کی. اگر وہ ہی سین ایز اے پیس میکر اور وہ کوئی بڑا کنسیشن دے دیتے ہیں لائک ریٹریٹ اور پولنگ آؤٹ آف اسرائیلی ٹروپس فرام غازہ, تو دس ول بی پولیٹیکلی کاسٹلی فار ہم. ان کی جو قدامت پرست انتہا پسند صہیونی کانسٹیٹوئنسی ہے اس کے اندر, تو وہ چاہتے ہیں کہ امن وہ ان کی ٹرمز پہ اچیو کیا جائے, جس میں وہ جو حماس کا سیز فائر ہے اس کو اپنے کانسٹیٹوئنسی کے سامنے سرنڈر کے طور پہ پیش کر سکیں, اور یہ بتا سکیں کہ میں نے ان کو مجبور کیا ہے ہتھیار پھینکنے پہ, اور میں نے اتنے حصے پہ قبضہ کیا ہے جتنا تاریخ میں کسی اسرائیلی وزیر اعظم نے نہیں کیا تھا. اور اس بیسس پہ میں ری الیکشن کیمپین میں جاؤں تو آئی شوڈ انٹر اٹ ایز اے وکٹر, ناٹ ایز سم ون جس نے کمپرومائز کیا. بالکل سر, جو مودی کا ڈیلیما ہے ہمارے پڑوس میں, وہی ادھر نیتن یاہو کا بھی ڈیلیما ہے. دے ہیو مچ ٹو سیل فار ری الیکشن. لیکن ان حالات میں جہاں ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں حماس ہتھیار ڈالنے سے انکاری ہے, دوسری طرف اسرائیل غزہ سے مکمل انخلا پہ بھی راضی نہیں ہو رہا, تو کوئی حقیقی اور پائیدار حل کس صورت میں آپ کو ممکن دکھائی دے رہا ہے؟ یا پھر یہ تنازع ایک نئی اور زیادہ کمپلیکیٹڈ یا پیچیدہ شکل میں جاری رہے گا؟ دیکھیں میں نے کہا 3 چیزوں میں ہمیں فرق کرنا ضروری ہے. یہ اقوام متحدہ کی قراردادوں اور عالمی قانون کے مطابق کوئی دیر پا مسئلہ فلسطین کا حل نہیں ہے, نمبر 1. لیکن دوسری طرف ایک فوری جنگ بندی اور جو نسل کشی کا روزانہ بازار جو آج صبح بھی جاری ہے, اس میں کوئی کم سے کم شارٹ ٹرم میں ایک تھمنے کا امکان پیدا ہوا ہے. لیکن اس کو میں ایک ڈیوریبل پیس بھی نہیں کہوں گا, لیٹ الون کہ یہ کوئی فائنل اور ڈیوریبل سلوشن ہو مسئلہ فلسطین کا, کیونکہ اس کی 2 بنیادی وجہ ہے. اسرائیل کے اوپر کوئی, دیکھیں یہ جو 20 نکات ہیں وہ زیادہ تر حماس اسپیسیفک ہیں, وہ بیسیکلی ان کے ڈیتھ وارنٹ پہ سائن ہے. لیکن اسرائیل کے اوپر جو کوئی لانگ ٹرم اوبلیگیشن اس کی طرف سے نہیں ہے کہ وہ فیوچر میں بھی یہ کمٹمنٹ دے کہ جناب میں کوئی ملٹری ایکشن نہیں کروں گا, یا کوئی دوبارہ میں اس ایریا میں انٹر نہیں ہوں گا. بلکہ آلریڈی نتن یاہو صاحب کہہ چکے ہیں کہ وہ انخلا میں انٹرسٹڈ نہیں, ان کی فوج انٹرسٹڈ نہیں ہے. تو اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ امریکہ سے زیادہ وہ بھی بالکل مودی صاحب کی طرح ڈومیسٹک پالیٹکس میں ان کی فوج الٹرا نیشنلسٹ اتحادیوں کا دباؤ بھی ہے, دوسری طرف آپ کا ٹرمپ کا بھی اپنا ایک دباؤ موجود ہے. لیکن سر ویری امپورٹنٹ کوشچن اینڈ آئی ایم ویری ورڈ اباؤٹ دس سر. پاکستانی وزارت خارجہ صرف سینیٹر مشتاق احمد کی حراست کی تصدیق کر پائی ہے, اللہ ان کو بھی خیریت سے واپس لائے, جبکہ دیگر 6 پاکستانی شہریوں کے بارے میں خاموش ہے. وہ کیوں خاموش ہے سر؟ پاکستانیوں کی رہائی میں کردار کیا ادا کیا جا رہا ہے؟ I mean, what is the foreign ministry doing? Why is Isaac Dar quiet about this? جی میں بالکل آپ سے متفق ہوں. آپ کی جو کنسرن اور تشویش ہے, ہر پاکستانی, جس طرح فیلڈ مارشل صاحب نے بھی کہا, ہر پاکستانی کی جان ہمارے لیے بہت اہم ہے, اور ہمیں ہر پاکستانی جو دنیا میں کہیں بھی ہو اس کی جان مال اور عزت کے لیے ہر قوت, ہر وسائل اور ہر ذریعہ استعمال کرنا چاہیے. یہ اچھی بات ہے کہ ممکنہ طور پہ وہ یورپ کے ایک اہم ملک جو کہ موسٹ پروبیبلی برطانیہ ہی ہوگا, اس کے ذریعے سے وہ رابطے میں ہیں. لیکن دیٹ از ناٹ انف. آئی تھنک اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ پاکستان شوڈ گیو اے ویری کلیئر میسج کہ ہمارے ہر پاکستانی کی جان جو ہے وہ قیمتی ہے, اور اس کی جان مال اور عزت کا احترام جو ہے وہ ایک انٹرنیشنل اوبلیگیشن ہے.
اور جو ہیومن رائٹس کی جو وائلیشن کرتے ہیں فلسطینیوں کے ساتھ، اس طرح کا سلوک جو ہے وہ پاکستانی شہریوں کے ساتھ روا نہیں رکھا جا سکتا. پاکستان کی قوم، پاکستان کی ریاست اور پاکستان کی حکومت اس کو برداشت نہیں کرے گی، اور پاکستان کو بالکل واضح پیغام دینا چاہیے. اور اس معاملے کو ہم سمجھتے ہیں کہ جو مغربی طاقتوں کے ساتھ ساتھ اقوام متحدہ میں اور UN ہیومن رائٹس کاؤنسل میں بھی اٹھایا جا سکتا ہے. اور یہ بہت ضروری ہے کہ اور یہ اس بات کا ثبوت بھی ہوگا کہ لوگ جو کہ ہیومینیٹیرین ریلیف لے کے غزہ پہنچنا چاہ رہے ہیں، اگر ان کے ساتھ یہ سلوک روا رکھا جا رہا ہے جنگی قیدیوں والا، تو آپ کیا توقع کرتے ہیں اسرائیل جو ہے کتنا کمیٹڈ اور سنسیئر ہے اس پیس پروسیس کے ساتھ؟ بہت بہت شکریہ. محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اندرونی سیاسی کشمکش اور تقسیم کے درمیان ناظرین، پاکستان کو سفارتی محاذ پر کامیابیاں تو حاصل ہو رہی ہیں، مگر معیشت سے متعلق ابھی تک حکومتی کارکردگی پر سوالات موجود ہیں. IMF وفد کے ساتھ مذاکرات بھی چل رہے ہیں اور حکومت یہ دعویٰ بھی کر رہی ہے کہ IMF مشن کے ساتھ جاری مذاکرات کامیاب ہو جائیں گے. حالانکہ IMF نے حکومت سے 2 سال میں تقریباً $11 ارب کے تجارتی ڈیٹا میں فرق پر وضاحت اور ڈیٹیلز طلب کر لی ہیں. مذاکرات میں پاکستان آٹومیشن سسٹم سنگل ونڈو کے 2023-24 کے درآمدی اعداد و شمار میں $5.1 ارب کا فرق نظر آیا ہے کہ جو مالی سال 2024-25 میں مزید بڑھ کر $5.7 ارب ہو گیا. بریفنگ میں بتایا گیا کہ سب سے زیادہ فرق ٹیکسٹائل سیکٹر میں $3 ارب اور منرلز میں $1 ارب سامنے آیا ہے. IMF نے پرانا تجارتی ڈیٹا درست کر کے عوامی سطح پر شیئر کرنے پر بھی زور دیا ہے. IMF کو بریفنگ بھی دی گئی ہے کہ اعداد و شماریات کا یہ ڈیٹا جو ہے، یہ ڈیٹا سسٹم جو ہے، یہ 2017 سے اپڈیٹ نہیں ہوا اور اس کی وجہ سے غیر ملکی درآمدات کی رپورٹنگ کم ظاہر ہوئی ہے. یہی نہیں، مزید ڈیٹیلز بھی شوگر مل مالکان کی مخالفت اور کرشنگ سیزن شروع ہونے سے چند ہفتے قبل وفاقی حکومت کی جانب سے مزید چینی کی درآمد کے اقدامات بھی جاری ہے. We will give you more details on that on a very short break. Stay with us. واپس آنے کا شکریہ ناظرین. سپیکر ریاض صادر کے چیمبر میں ہونے والی ملاقات، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار رانا ثناء اللہ، اعظم وزیر تاڑ نوید قمر، اعجاز جکرانی کی شرکت. دونوں جماعتیں لفظی جنگ ختم کرنے پر آمادہ. 2 دن قبل جاتی عمرہ میں نواز شریف، مریم نواز اور وزیر اعظم شہباز شریف کی اہم ترین ملاقات میں پیپلز پارٹی کے ساتھ سیز فائر پر اتفاق. اسپیکر ریاض صادر کے چیمبر میں ہونے والی ایک اور ملاقات. تمام تر بیٹھکیں بے سود ثابت ہو رہی ہیں. The standoff seems to be intensifying every passing day. وجہ کیا ہے؟ Is the government in trouble or does People Party actually have no options left? بات کریں گے. ہمارے ساتھ سابق گورنر سندھ محمد زبیر اور سابق وفاقی وزیر اطلاعات قمر زمان کائرہ اور قاسم گیلانی بھی بعد میں موجود ہوں گے، جن کی سیکیورٹی پنجاب حکومت وڈرا کر چکی ہے. میں کائرہ صاحب آپ سے آغاز کروں گی. اسپیکر قومی اسمبلی کی صدارت میں بھی بیٹھکیں چل رہی ہیں. آپ کے دونوں اطراف سے لیڈران جو ہیں وہ متحرک ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ بریک تھرو نہیں ہو رہا، یا کہیں نہ کہیں جو چیز پہلی حل ہو جانی چاہیے تھی وہ شدت اختیار کرتی جا رہی ہے. معاملہ کہاں اٹکا ہوا ہے؟ میں تو خیر اس معاملے کا حصہ ہوں نہیں کہ مجھے پتا ہو کہ وہاں اسلام آباد میں کیا بیٹھکیں چل رہی ہیں، لیکن جو معاملہ طوالت اختیار کر جائے، محض اس معاملے کو، اور سب لوگ آپ بھی سمجھ رہے ہیں، ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو طوالت ہے تعلقات میں تلخی کی، الٹیمیٹلی یہ خرابی کا باعث بنے گی. اس سے تعلقات میں بہتری تو نہیں ہوگی، لیکن اس کے باوجود اگر تلخی بڑھائی جا رہی ہے تو پھر یہی کہتے ہیں نا کہ there is a method behind this madness. کوئی وجہ ہوگی، وہ شاید اس کو اپنی پالیسی کے طور پہ پنجاب میں اپنے آپ کو زیادہ کنسولیڈیٹ کرنے کے لیے یہ رویہ اختیار کر رہے ہوں. ورنہ یہ سمجھ نہیں آتی کہ پیپلز پارٹی نے، ہماری قیادت نے، ہم نے جو بات کی وہ بنیادی طور پہ صرف اور صرف سیلاب زدگان کی امداد کے طریقہ کار پہ تھی کہ ان کو جو ابتدائی امداد چھوٹی ٹرانچ دینی ہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے دے دی جائے اور ذریعہ ایمرجنسی لگائی جائے تاکہ پاکستان میں ہونے والا جو بہت بڑے لیول کا نقصان ہے لوگوں کا، اس کا علاج کیا جا سکے.
اس پہ پیپلز پارٹی کو یہ تانا کہ یہ کہتے ہیں بھیک کیوں نہیں مانگتے اور یہ بے نظیر سپورٹ پروگرام کے ذریعے پیسے دلانا چاہتے ہیں، وہ تو 10,000 دیتا ہے، میں تو 10 لاکھ دینا چاہتی ہوں، دیجیے 10 لاکھ کی بجائے 20 لاکھ دیجیے، لیکن وہ تو اسسمنٹ ہوگی تو پتہ چلے گا۔ کیا 2 مہینے تک لوگ اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ اسسمنٹ کے بعد آپ ان کو پیسے دیں گے اور وہ کھانے کھائیں گے، وہ اپنے بچوں کو سامان لے کے دیں گے، یا ایک مدعا طریقہ جو ہر اس طرح کی آفت میں استعمال ہوا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے ابتدائی ٹرانچ کو 20, 25, 30 ہزار واٹس ایور گورنمنٹ سمجھے کہ یہ مناسب ہے، وہ پہلے سب کو این بلاک دے دیا جائے اور اس کے بعد جب چیزیں بہتر ہو جائیں، پانی اتر جائے اور سروے ہو سکے تو سروے کر کے لوگوں کے اسیسمنٹ کر کے یہ تو آج آپ نے تفصیلی طور پہ سمجھایا بھی نا، اور اس میں منطق بھی ہے، لیکن سر اب بات جدھر پہنچ چکی ہے، یہ جھگڑا کس کے فائدے میں جا رہا ہے؟ دیکھیں انکریزنگلی مریم نواز شریف صاحبہ پنجاب کے محافظ کے طور پہ ابھر رہی ہیں، آپ ایک لوز سچویشن ہے ابھی پیپلز پارٹی کے لیے۔ نہیں، بالکل نہیں ہے، ہم کیونکہ ملکی حالات کے پیش نظر چیزوں کو اس تناظر میں نہیں لے جانا چاہتے۔ دیکھیے، میں نے پھر عرض کرتا ہوں کہ جو بات فلڈ کے متاثرین، سیلاب متاثرین کے پیسوں یا ان کو امداد دینے کے طریقہ کار سے شروع ہوئی، تو وہ پنجاب کے اوپر حملہ اور پنجاب کے مفاد اور سندھ اس کے اوپر حملہ کر رہا ہے اور پیپلز پارٹی کر رہی ہے، یہ کہاں سے آ گیا؟ یہ جو نیرو نیشنلزم ہے جس کا اس وقت ہمیں بلوچستان میں بھی سامنا ہے، خیبر پختونخوا میں اتنا خارج کی صورت میں ہے، کشمیر کے اندر ہے، ہمیں گلگت بلتستان میں ہے۔ اگر پنجاب جو سب سے بڑا صوبہ ہے اور پنجاب کے صوبے کی چیف منسٹر اور وزیر اعظم میاں نواز شریف کی بیٹی اور موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی بھتیجی لیڈر مسلم لیگ کی، اگر وہی وہ زبان بولنی شروع کرے کہ بلا وجہ وہ بات سارے فسانے میں جس کا ذکر نہ تھا، وہ بات ان کو بہت ناگوار گزری ہے، اگر یہ صورتحال بن جائے تو پھر کیا افسوس ہی کیا جاتا ہے؟ سر یہ بڑی زبیر، آپ دونوں طرف سے آپ کے رابطے ہیں، پی ایم ایل این کا تو آپ حصہ رہی ہیں، پیپلز پارٹی کے بڑے مریم سے ناراض ہیں، کیا مریم کے بڑے ان سے خوش ہیں، مطمئن ہیں؟ جی بالکل مطمئن ہے۔ دیکھیں پی ایم ایل این مریم نواز بہت سمارٹ پولیٹکس کرتی ہیں، نوئنگلی کرتی، کیونکہ جو 2024 کے ریزلٹس تھے الیکشن کے، اس کی جو حقیقت ہے مریم نواز کو بھی پتہ ہے، شہباز شریف کو بھی پتہ ہے، نواز شریف کو بھی پتہ ہے۔ اس بیسس پر تو آگے لانگ ٹرم کوئی مستقبل نہیں ہو سکتا پی ایم ایل این کا۔ تو 2 ہی طریقے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ وہ ڈیلیوری کریں، دبا کے اچھے طریقے سے گورن کریں پنجاب کو، اور کافی حد تک وہ ان دا کانٹیکسٹ آف ادر چیف منسٹرز شی از ڈوئنگ بیٹر۔ تو میرا خیال ہے، اور ایٹ لیسٹ ان کی تشہیر زیادہ اچھے طریقے سے وہ کرتی ہیں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ شی نوز کہ جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے بیانیہ بنانا، وہ جاگ پنجابی، جاگ والا پنجاب جو بیانیہ ہے وہ بڑا سکسیسفل ہوگا، اور پیپلز پارٹی تو کہیں مقابلے میں آئے گی نہیں، اور وہ ان کی نظریں پی ٹی آئی کی طرف ہے، پیپلز پارٹی کی طرف بالکل بھی نہیں ہے۔ اٹیک وہ پیپلز پارٹی کو کر رہی ہیں، لیکن اصل ہدف ان کا پی ٹی آئی ہے، بیکاز مقابلہ کس سے ہونا ہے پنجاب کی سیاست کے حوالے سے فیوچر میں۔ میں معذرت کے ساتھ ظاہر ہے قاہرہ صاحب کو نہیں وہ کہنا چاہتا، بٹ پیپلز پارٹی کا ابھی تک ایسا کوئی نظر نہیں آتا کہ جی دے آر گیننگ گراؤنڈ ان پنجاب۔ حالانکہ کوشش کی ہے، بلاول نے بھی کوشش کی ہے، باقی ان کے رہنماؤں نے بھی کوشش کی ہے، بٹ وہیں وہ بالکل پھنسے ہوئے ہیں۔ تو اصل ہدف جو ہے، مقابلہ جو ہونا ہے آج ہو یا 1 سال کے بعد ہو، وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوگا۔ پی ٹی آئی کو ہرانے کا ایک ہی طریقہ ہے، جاگ پنجابی جاگ کا نعرہ لگائیں۔ باقی جو یہ ہے میرے لحاظ سے اور دوسرے آؤٹ سائڈرز کے لحاظ سے یہ ایک نورہ کشتی ہے، کیونکہ دونوں کا مفاد اس سسٹم کی کنٹینیوشن میں ہے، پیپلز پارٹی بھی اور پی ایم ایل این بھی۔ اب یہ 2030 کی باتیں کر رہے ہیں، 2035 کی باتیں کر رہے ہیں، 32 کی باتیں کر رہے ہیں، دونوں کے سٹیکس اتنے ہی ہیں اس سسٹم میں۔ پریزیڈنٹ زرداری کے بھی سٹیک ہیں، بلاول کے بھی سٹیک ہے۔ بلکہ آن دا کانٹری، جیسے ابھی قاہرہ صاحب کہہ رہے تھے، مجھے تو لگتا ہے کہ ابھی پیپلز پارٹی کو ضرورت ہے زیادہ فٹ ہولڈ اور ٹریکشن گین کرنے کی پنجاب میں۔ دادو بیراونی، مگر کیا شہباز شریف سے واقعی، شہباز شریف نے میاں صاحب کو رپورٹ ہو رہا ہے کہ کہا ہے کہ مریم سے کہیں کہ بیانات سے گریز کریں؟ خبر کی میں نے آج پوری شام تصدیق کرنے کی بھی کوشش کی، ایک یہ بھی خبر آئی کہ مریم تھی نہیں اس میٹنگ میں، ٹو بی فیئر،
मगर क्या बड़े मियाँ साहब रोकेंगे भी, एंड यू हैव वर्कड विद हर वेरी क्लोजली, माफी मांगेंगी वो या नहीं? बिल्कुल भी नहीं माफी मांगेंगी, और इसलिए नहीं माफी मांगेंगी कि ये सक्सेसफुल पॉलिटिक्स है, पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स है। वो पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स क्यों छोड़ेंगी माफी मांगते हुए? तो वो ऐसे लगेगा कि जी उन्होंने गलत बातें की हैं, की तो गलत बातें हैं, बिल्कुल गलत बातें की हैं। कायरा साहब सही कह रहे हैं भाई, उनका क्रिटिसिज्म जो है, उनकी गवर्नेंस का क्रिटिसिज्म करना हर एक का राइट बनता है, पीपल्स पार्टी का भी हर एक का राइट बनता है कि जी खास तौर पर सैलाब को लेके कि जी आपने सही काम नहीं किया, आपने अपनी तशकील पर ज्यादा फोकस किया है, या डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फंड्स और फ्यूचर के हवाले से अगर आप करेंगे, बट उन्होंने उसको कैपिटलाइज किया है और उसको लेके वो निकली हैं। और कितने दिन हो गए, वो आज भी बस नहीं हो रही है, वो पंजाब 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 की बात करती है और गलत बातें करती हैं, सारी गलत बातें। पीपल्स पार्टी अनफॉर्चुनेटली जवाब नहीं देना आता है, वो कहती है मैं किशकोल नहीं उठाऊंगी। अभी IMF की टीम इस्लामाबाद बैठी है, उनका फाइनेंस मिनिस्टर आके मिल रहा है, एंड दे आर हेवीली डिपेंडेंट ऑन दी IMF ट्रांस। मतलब पूरा पाकिस्तान डिपेंडेंट है, पंजाब सबसे ज्यादा बड़ा सूबा है, पंजाब सबसे ज्यादा डिपेंडेंट है। तो वो, लेकिन वो उन्होंने ऐसा उसको पेश किया कि आई एम आउटसाइड दिस थिंग, मैं कर्जे नहीं लूंगी। So, ऑप्टिक वॉर जीत रही है ना, मैं यही कायरा साहब से कह रही थी, मुहाफिज भी बन के निकल रही हैं, ऑप्टिक वॉर भी जीत रही हैं। आपके वुजरा सिंध के टिकटॉक मिनिस्टर कहते रहे, बट द फैक्ट रिमेन्स कि अब तो पंजाब की क़यादत भी एक बड़ी ट्रिकी पोजीशन में है ना कायरा साहब। आपको उधर सिंध वालों की भी साइड लेनी है, लाइन लेनी है, एट द सेम टाइम अब आज मैं बात करी थी, आपके गिलानीज की भी सिक्योरिटी विड्रॉ कर ली है पंजाब हुकूमत ने। वो कहते हैं कि हम तो ये बात ही नहीं करी, वो कहते हैं सुबाइयत कार्ड। अब अक्टूबर नवंबर में कायरा साहब ये बड़े खतरनाक महीने हो जाते हैं, और अब सर्द मेरी इतनी बढ़ने जा रही है। शायद ये कहा जा रहा है पीपल्स पार्टी की तरफ से हमें बैठने की जरूरत नहीं है, बट वाकई व्हाट ऑप्शंस डू यू हैव सर? ऑप्शन तो जी बड़े खुले होते हैं किसी के पास भी, पीपल्स पार्टी के पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। आपने अवेल नहीं कर सकते ना सर? नहीं, अवेल कर नहीं सकने की वजह बुनियादी तौर पे क्या है? देखिए महर, तलखी बढ़ाना, तल्ख लहजे में बातें करना किसको नहीं आता? ये तो आसान तरीन काम होता है ना। ये गाली गलौज कर लेना, एक दूसरे की गिरबान तक पहुंच जाना, तल्ख बातें करना, ये कौन सा मुश्किल नहीं, तो अदम एतमाद की हिम्मत कर सकते हैं आप लोग? भाई अदम एतमाद हम क्यों करें, किसके खिलाफ? बस जरदारी साहब को कहें, बल्कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का कह दें वजीर आजम को कि लो भाई कल आओ वोट ऑफ कॉन्फिडेंस। हमें पहली बात तो ये है कि अगर हम उस लेवल पे जाके सोचना है तो ना, हम समझते हैं और दुरुस्त समझते हैं कि इस वक्त मुल्क जिन बहरानों का शिकार है उसमें ये रास्ता दुरुस्त नहीं है कि हुकूमत को डिस्टेबलाइज किया जाए। ये जाए कि वो हुकूमत के अपने साथी उनको खुद ही डिस्टेबलाइज करने के दरपे हो जाए, तो बात है। हम ये गुनाह अपने सर नहीं लेना चाहते, लेकिन सर गुनाह नहीं, इसे पॉलिटिक्स कहते हैं। मगर सर मरियम ने ये गुनाह क्यों है सर? आपका राइट है, आपका राइट है सर। आपने इमरान खान को भी तो निकाला था। नहीं, बिल्कुल नहीं। एक बात याद रखिए, जिस चीज को आप मुल्क के लिए नुकसानदेह समझते हो और अपनी सियासत के लिए आप उसको आगे लेके चले, वही जहर होता है ना, और क्या होता है? अच्छा, तो आप कह रहे हैं कि ये अगर मैं समझ रही सही हूँ कायरा साहब, आपकी मजबूरी हो गई ना, मजबूरी है फिर आपकी इनके साथ बैठना ना? बिल्कुल, इस मुल्क का मुफाद मेरी मजबूरी है, वो रहेगा। ये जो सियासत है ना तो सर अब मरियम ने माफी मांगनी नहीं और मुल्क का मुफाद आपके नजदीक अहम बहुत है, तो फिर क्या करें? फिर पुरानी तनख्वाह पे ही काम है। नहीं, हमें क्या करना चाहिए? मुल्क का मुफाद नहीं सोचना चाहिए? मैं तो कह रही हूँ सोचना चाहिए, तो फिर उसी तनख्वाह पे काम करना है ना। माफी तो उसने मांगनी नहीं है और रहना आपकी मजबूरी है। उसके दसियों और रास्ते हैं, लेकिन एक चीज कह लेने दीजिए, और वो ये है कि ये नैरो नेशनलिज्म का नारा जो जाग पंजाबी वाला है, या पंजाबी है, ये नारा पिटा हुआ नारा है। पंजाब में अगर वो इमरान खान का मुकाबला इस नारे से करने निकलेंगी तो इमरान खान भी तो पंजाबी है। बिलावल को तो ये ताना दे लेंगी कि वो सिंधी है, या किसी और को तो ताना दे लेंगी कि वो पश्तून है या बलोच है। तो इमरान खान तो कोई तो आप ये ताना नहीं दे सकते। उसकी तो जमात सारी मेजॉरिटी लीडरशिप उसकी पंजाबी है, वो खुद पंजाबी है। तो ये नारा सर अपनी ऑप्शंस बताइए ना। नहीं, ऑप्शन इस तरह मैं टॉक शो में बैठ के डिस्कस नहीं करता। तो 2008 में नून लीग आपकी कैबिनेट से अलग हो गई थी, उस टाइम मुशर्रफ गया था, आपको याद है? जरदारी साहब ने कहा था ये महर जिस ऑप्शन का जिक्र आप फरमा रही हैं, वो ऑप्शन तो सामने किताब पे, सामने दीवार पे लिखा हुआ है। मैं नहीं कह रही सर, आपके लीडरान कह रहे हैं, सेनेट और नेशनल असेंबली से वॉकआउट करते हुए कह रहे हैं कि हमें किसी नफलों का सवाब नहीं इधर आपके साथ बैठना।
اور دیکھیے نا یہ بات ہوتی ہے جب تلخی بڑھ جاتی ہے تو پھر تلخ باتیں تلخ وقت میں کی جاتی ہیں، لیکن یہ پیپلز پارٹی کوئی خوشی سے نہیں کرے گی. اگر خدا نخواستہ یہ مرحلہ آتا ہے تو یقیناً اس سے ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی بڑھے گی. ٹھیک ہے. ابھی زیادہ زبیر صاحب ابھی زیادہ مجبور کون ہے، نون لیگ یا پیپلز پارٹی؟ نون کو بھی ان کے نمبر چاہیے. مجبوری کی ہے ہی نہیں، تو مجبوری ہے نا، ملک کا مفاد. دونوں کی مجبوری ہے. دیکھیں دونوں آر بینیفیشری آف دس سسٹم بوتھ. اب کوئی تھوڑا سا زیادہ کم ہے، پی ایم ایل این زیادہ بینیفیشری ہے. پی ایم ایل این کی 17 سیٹیں تھیں، اس نے وفاق میں 2/3 میجورٹی بھی لے لی. یہ جینوئنلی سندھ میں جیت کے آئے ہیں، دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. انٹیریئر سندھ میں ایک آدھ سیٹ 2-4 سیٹیں ادھر ادھر ہو سکتی ہیں، وہ تو ہر الیکشن میں ہوتی ہے. بٹ جس لیول کی ریکنگ پنجاب میں کی گئی ہے سندھ میں تو نہیں ہوئی ہے. تو سندھ میں تو یہ جیت کے آئے ہیں. تو ان کے لیے آپ نے صحیح کہا، ان کے لیے لوز لوز ہے، ان کے لیے ون ون ہے. 17 سیٹوں کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے بھی ہیں اور بڑے بڑکے مار کے اور جو مرضی ایک تو میں یہ ایگری نہیں کرتا کہ ملک دشمن سیاست ہے. پروونشلزم نہیں ہونی چاہیے، ایتھنیسٹی نہیں ہونی چاہیے. لیکن الطاف حسین نے شو کیا تھا کہ اس نے ایتھنک پالیٹکس کی اور صرف اس کی وجہ سے ہی بیکیم سو پاپولر فار اے نمبر آف ایئرز، ڈیکیڈز اینڈ سو آن. سب کو اٹھا کے اس نے باہر پھینک دیا تھا ایتھنک پالیٹکس کرنے پر. سو اٹس اے ڈینجرس پاتھ. بٹ شی تھنکس کہ جی یہ پنجاب کی ایک تو شی ول ایمرج ایز دی انڈسپیوٹڈ لیڈر آف پنجاب. اس وقت کوئی بھی نہیں ہے ان کے مد مقابل. اگر آپ پی ٹی آئی میں بھی دیکھیں گی نا مہر، تو پی ٹی آئی میں اس وقت کون ہے پنجاب کا بڑا لیڈر جو کہ اس وقت میدان میں؟ کوئی بھی نہیں ہے. مجھے تو نہیں، آئی مین جسٹ سارے کے پی کے ہی ہیں زیادہ تر. اسد کیسر ہوں، بیرسٹر گوہر ہوں یا سلمان راج ہیں، بٹ ہی از اے نیو انٹرنٹ، بٹ ہی از obviously وہ پاپولسٹ پالیٹکس تو نہیں کرتے رہے ہیں. تو کوئی بھی نہیں ہے. اگر فواد چودھری اس وقت ہوتے فار ایگزامپل تو پھر بھی ایک ہوتا کہ جی آپ اتارتے اور ان کا مقابلہ کرتے. تو مریم کے سامنے تو مقابلے میں کوئی بھی نہیں ہے. ایک تو ان کی تشہیر وہ دبا کے کرتی ہیں، زبردست کرتی ہیں، اس کا تنقید کا نشانہ بھی بنتی ہیں. بٹ آئی تھنک انہوں نے آن بیلنس دیکھا ہے کہ تشہیر کرنا اس زیادہ امپورٹنٹ. دوسری طرف آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ دیکھیں نا، مریم کی تو مجبوری ہے بھی نہیں. مجبوری تو اوپر وفاق میں چچا جان کو کہ ان کو ملا کے ساتھ رکھنا ہے. تو نوئنگ ہر پرسنالٹی، نوئنگ دا وے شی کنڈکٹس ہر پالیٹکس، وہ کسی دو صورتوں میں جی مہر اگر اس کو یہ کہا جائے گا نا اندر ایڈوائز کرتے کہ جی شہباز شریف، تو ان کو کوئی پیار محبت نہیں ہے اپنی چچا سے، کوئی پیار محبت نہیں ہے. اور اگر ان کا اینڈ ہوتا ہے تو شی ول لیٹ ہم گو ڈاؤن، یہ سمجھ کے کہ اگلی باری میری آئے گی. کیونکہ پی ایم ایل این نے تو ہونا ہی ہے حکومت میں. سو سر آپ کنٹینیوٹی اور گارنٹیز کی بھی بات کر رہے تھے، مگر دیکھیں انہیں گارنٹیز کے تحت تو ابھی آپ کو یہ بھی نہیں پتا نا ایم کیو ایم اور باپ کہاں کس کروٹ بیٹھے گا. اگر کل کو خط لکھ بھی دیں جو کہ نہیں لکھیں گے زرداری صاحب کے جناب والا آ کے ووٹ آف کانفیڈنس لے لیجئے، پی ٹی آئی کی دعوت کے عدم اعتماد کی طرف بڑھتے ہیں، آئیے ہاتھ ملائیے، وہ بھی کرتے دکھائی نہیں دے رہے. ملکی مفاد کہہ لیں یا ان گارنٹیز کا کہہ لیں جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، جون سا بھی لبادہ اوڑھنا ہے سر. بٹ چند ووٹوں کی ضرورت ہے نا. ابھی بھی میدان میں باپ ہے، ایم کیو ایم ہے، پی ایم ایل این کو چند ووٹوں کی ضرورت ہے سادہ اکثریت کے لیے ایٹ دیٹ ٹائم. تو اتنا انحصار تو شاید ہے نہیں ابھی جتنی ریزرو سیٹس اور جی سب سے کم آپشنز جو ہیں اس وقت پیپلز پارٹی کے پاس ہے. یہ میں کہہ رہی ہوں، اگری نہیں کر رہے قاہرہ صاحب. قاہرہ صاحب جو مرضی کہہ دیں، ان کے پاس کیا آپشن ہے؟ ان کے پاس they want to be part of this system and in fact وہ سمجھتے ہیں کہ جو بھی ہے، ظاہر سی بات ہے وہ اپنی پالیٹکس بھی کرنا چاہیں گے. they want to place بلاول and to project him as the next prime minister of پاکستان. وہ بالکل صحیح ہے، اور اس وجہ سے مریم بھی سمجھتی ہیں کہ میرا مقابلہ بلاول سے ہوگا. تو وہ بالکل صحیح ہے. وہ آپس میں اس حد تک تو پالیٹکس ہوگی. بٹ پیپلز پارٹی کے پاس ابھی جس کا قاہرہ صاحب نے کہا، ہم ملک کی مفاد میں اس کو نہیں چھیڑنا چاہتے. یہ پتہ نہیں کون سا ملکی مفاد ہے کہ جس میں ہر غلط کام ہو رہا ہے. الیکشن سے لے کے جوڈیشری کو تباہ کر دیا، میڈیا کو برباد کر دیا. یہ کون سا ملکی مفاد ہے؟ کوئی ملکی مفاد نہیں ہے. اپنا حکومت میں رہنے کا مفاد ہے. اینڈ دیٹ از دا اونلی وے دے کین ریمین ان پاور اگر یہ سسٹم کنٹینیو رہے گا. اور جس کی گارنٹی جنہوں نے دی ہے وہ گارنٹرز رہیں گے. تو قاہرہ صاحب آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک قسم کی لوز سچویشن دکھائی دے رہی ہے ایٹ دس ٹائم پیپلز پارٹی کے لیے. اب ایز آف رائٹ ناؤ پیپلز پارٹی کا اسینشلی پنجاب سے خاتمہ ہی دیکھ رہے ہیں نا. اب آپ کو مریم نواز کے خلاف بھی کچھ بولنے سے قبل مرکز کی طرف دیکھنا پڑتا ہے. آپ کو تو پنجاب میں مطالبات کو بھی نہیں پورا منوا سک رہے، ضلعی طور پہ بھی ڈیمانڈز نہیں پوری ہوتی. پھر یہ تلخی کیوں ختم کریں گی؟ وہ ان کو کیا ضرورت ہے یہ کرنے کی؟
मैं उनकी जरूरत की तो बात ही नहीं कर रहा, वो नहीं करेंगी तो फिर उसके हालात अपने तौर पे उनको समझ आ जाएंगे। लेकिन पहली बात तो ये है कि आप दोनों, यानी जुबैर साहब भी और आप भी, जिस थीसिस को बिल्ड कर रही हैं या मेरे सामने एक सवाल के तौर पर रख रही हैं, वो ये है कि इसमें मुल्की मफाद कौन सा है। तो आपका ख्याल ये है कि अगर हम हुकूमत का साथ छोड़ दें और हुकूमत अनस्टेबल हो जाए और एक नई हुकूमत तश्कील ना पाए और सूबों में हुकूमतें कायम रहे, मरकज में गिर जाए, तो उससे जो निज़ाम चलेगा, ये जो चार्ट आएगा, वो मुल्क के लिए फायदेमंद होगा, उससे मुल्क को कोई नुकसान नहीं होगा। सर, इट इज एब्सोल्युटली नॉट अनपेट्रियोटिक। आइन आपको एक और इलेक्शन की तरफ बढ़ा देगा। डू नॉट पेंट इट एज अनपेट्रियोटिक। और इलेक्शन कितना खौफनाक होगा। तो पहले वाले की दुरुस्तगी के लिए भी तो आप लोगों ने स्टैंड नहीं लिया। नहीं, सुने, जब सूबे आपके इलेक्शन में नहीं जाएंगे और मरकज का इलेक्शन होगा, उस इलेक्शन को आप स्टेबल इलेक्शन बना लेंगी, उससे कोई ऐसा निजाम निकल आएगा जिससे ये मुल्क स्टेबिलिटी की तरफ चला जाएगा। ये बातें हमें समझ नहीं आती जो आप लोग कर रहे हैं, बड़ी आती है, सब सारी समझ आती है, लेकिन हमें इन बातों से थोड़ा बियॉन्ड भी जाना है। हमें आइंदा आने वाले वक्त को भी देखना है। ये थोड़ा है कि यहाँ बैठे तनकीद करते हुए हम कहें कि इनके पास ऑप्शन नहीं है, इनके पास ये नहीं है। ये ऑप्शन जो बार बार आप मुझे सुना रहे हैं कि हम हुकूमत में क्यों बैठे हैं, 1 मिनट में छोड़ सकते हैं। नहीं सर, आपसे पूछ रहे हैं ऑप्शंस हैं क्या, मैं तो ये पूछ रही हूँ, आप वो नहीं बता रहे। मेरी सुन ले, जब मेरी जान पे बनेगी, मेरी जमात की जान पे बनेगी, तो कोई गारंटी वाली कौन सी गारंटी। लेकिन मैं एक बार फिर, क्या इस हुकूमत से अलग हो जाने के बाद ये हुकूमत कायम रहेगी? आंसर इज नो। हमारी नजर में वो बहरान होगा जो बहुत बड़े बहरान को पैदा कर देगा और हम उस तरफ नहीं लेके जाना चाहते चीज। ठीक है सर, 2.5 साल पहले तक जुबैर साहब, जब सूबों के लिए अंदर इलेक्शन कराने की बात थी, जब पीटीआई ने डिसॉल्व कर दी थी असेंबलीज अपनी, तो तब भी नहीं कराए गए, तब कोई तैयार नहीं था। इलेक्शन कमीशन से लेके जमातों तक कोई तैयार नहीं था। और आज उसका बिल्कुल उलट बात कही जा रही है कि भाई अगर वफाक में हो जाए और हम सूबों में बैठे हो तो ये कौन सी खिदमत होगी। सो ईदर विच वे नो वन्स रेडी ना। देखिए, आई एम गोइंग टू रिपीट द सेम थिंग, बल्कि थोड़ा हार्शर वे में। देखिए, आपने कहा बाप पार्टी और एमपीएम, पीपल्स पार्टी इज नो डिफरेंट फ्रॉम देम। आप ना इस सिस्टम को छोड़ सकते हैं, ना आप कुछ कर सकते हैं। तो ये कोई पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कम्स फ्रॉम पॉलिटिकल लेजिटिमेसी, and they don't have, the present ruling elite does not have political legitimacy, and political legitimacy leads to political stability. That in turn leads to economic stability. दूसरा मुझे इसका दूसरी तरफ स्ट्रैटेजी बता दें। फिर अगर आप लेजिटिमेसी की बात करते हैं तो तहरीक इंसाफ की सियासी हिकमत अमली वो कितनी सूदमंद रही है। कमेटियों से इस्तीफे दे दिए हैं, स्टैंडिंग कमिटीज हों, आपकी पब्लिक अकाउंट कमेटी हो, नेशनल असेंबली, सेनेट, आई मीन यू डोंट इवन सी एनी बिग प्रेस कॉन्फ्रेंसेस या ठोस कोई जामे ऑपोजिशन। सो ये लोग मजबूर बने हैं, तो पूरा का पूरा सिस्टम मुंजमद है ना। अभी कोई स्ट्रेटजी नहीं है, और जो भी स्ट्रेटजी थी स्पेक्टेकुलरली बैकफायर की है, फेल हुई है पीटीआई की, देयर इज नो डाउट अबाउट दैट। जाहिर है स्ट्रेटजी तो ये होती है ना कि आप पॉलिटिकल ऑपोजिशन है, आप हुकूमत वक्त को मुश्किल में डाल सकें। मुश्किल बार बार हुकूमत वक्त एक फुल टॉस देती है, चक्का मारने के लिए आपसे 1 रन भी नहीं बनता। तो ऑब्वियसली पॉलिटिकल स्ट्रेटजी तो नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ मैं उनके डिफेंस में ये भी कहूँगा कि उस पार्टी के साथ जो हचर नचर की है, मतलब असद उमर, शीरी मज़ारी, फवाद चौधरी, अली जैदी, इमरान इस्माइल, एंड फिर बाकी जो थे आपने जेलों में डाल दिया। यास्मीन राशिद, शाह महमूद कुरैशी, चेयरमैन को भी जेल में डाल दिया। फिर केसेस आफ्टर केसेस, 100 केसेस में आज भी उनके लोगों को मार मार के वो बाहर निकलते हैं, उनको मार पड़ती है। तो उनके लिए एक एज अ फंक्शनिंग पार्टी काम करना, अगर वो करें तो एक मिरेकल ही होगा। अदरवाइज तो जिस तरह से वो सर, आप खुद भी तो जुबैर गवर्नर रहे हैं। पंजाब में पीपल्स पार्टी ने गवर्नर को भी मुतहर्रिक किया है। क्या वो मतलूबा नताइज हासिल करके इनको डिलीवर कर सकते हैं जो ये चाह रहे हैं? मैं एक बात जरूर कहूंगा, आपने गवर्नर का जिक्र किया। अगर पीपल्स पार्टी का इंटरेस्ट होता पंजाब में इनरोड करना, तो वो कायरा साहब को बनाते गवर्नर। आई मीन एक पॉलिटिकली एस्टैब्लिश्ड एक बंदा जिसका पूरा पाकिस्तान मानता है कि जी पॉलिटिकल सेवी, एक ऐसे शख्स जिनको समझ बूझ है, सिर्फ पंजाब की नहीं पूरे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की। और पीपल्स पार्टी से आते तो वो इनरोड करते। गवर्नर जब आप बनाते तो यही सोच के बनाते ना। आपने कायरा साहब को भी उठा के साइडलाइन कर दिया, फिर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जी पंजाब में आप पता नहीं कोई बड़ा जबरदस्त मुकाबला करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। जुबैर साहब हमारे साथ मौजूद थे। कायरा साहब, बात करेंगे कासिम गिलानी से, मुल्तान से हमारे साथ मौजूद हैं। पंजाब हुकूमत ने सिक्योरिटी भी विड्रॉ कर ली है। गिलानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। 2019 में बिलावल भुट्टो जरदारी ऐवान में गरज बरस रहे थे मरियम साहिबा के दिफा में,
اور بلکہ بغیرت کہہ رہے تھے عمران خان کی حکومت کو. اور اب ایسی ہم نے سولیڈیرٹی تب دیکھی اور اب یکا یک ڈیگرز آر ڈرون. تو یہ تو بات بہت آگے نکل گئی ہے جس کو روک لینا چاہیے تھا پہلے آپ سب کو, اور آپ لوگوں کی سیکیورٹی بھی غالباً وڈرا کر لی ہے. میں نے کافی سوچا مہر اس کے اوپر کہ وائی از دس ہیپننگ آل آف اے سڈن. ہم پی ایم ایل این کو نہ صرف اپنی حلیف جماعت سمجھتے ہیں بلکہ ہم نے مل کے جدوجہد کی ہے ان کے لیے. پی ڈی ایم 1 میں آئی واز جیلڈ. ان کا ایک جلسہ آرگنائز کرتے کرتے میں خود 3 دن کے لیے جیل چلا گیا, اور ہم نے ان کے ساتھ مل کے بڑی جدوجہد کی ہے. اینڈ آئی فیل ٹو انڈرسٹینڈ کہ یہ ساری چیزیں اتنی بڑھ چڑھ کے اس نوبت پہ آ گئیں کہ وہ ہم سے سیکیورٹی وڈرا کرنے پہ آ گئے. اور مجھے جو لگتا ہے کافی سوچنے کے بعد کہ آئی تھنک کہ یہ صرف سیلاب سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ سارا کیا گیا ہے, اور تاکہ لوگوں کی توجہ جو ہے اب جلال پور, پیر والا, علی پور اور ان تمام علاقوں میں جو آج تک 30 دن گزرنے کے باوجود پانی میں لوگ جو ہیں وہ فلڈ کی سچویشن میں ہی ہیں. ابھی تک ہمیں فون کالز آتی ہیں جلال پور سے, مختلف علاقوں سے, جہاں پہ وہ ابھی بھی گورنمنٹ کی جو ریلیف ہے اس کے منتظر ہیں. اور اب تو ایک ڈیمیج اسیسمنٹ سر وہ گراؤنڈ ریالٹی آپ کی بات بالکل درست ہے, منطق بھی سمجھ آتی ہے سر کہ مرحلہ وار اگر آپ پروپوزلز دے رہے تھے تو اس کو ایک اچھی سٹرائڈ میں بھی لیا جا سکتا تھا, نہیں لیا گیا. مگر ایٹ دا سیم ٹائم مریم صاحب اور ان کی حکومت جو ہیں وہ ایک ون ون سچویشن میں دکھائی دے رہے ہیں, ٹوٹل کانٹراسٹ ٹو پیپلز پارٹی. اور بلکہ مجھے تو آپ لوگوں کی پنجاب کی قیادت پہ ترس آتا ہے سر, آپ تو سینڈوچ ہوئے ہوئے ہیں, پنجاب میں بھی اٹکے ہیں, دفاع بھی سندھ والوں کا کرنا ہے بیٹھ کے. دیکھیں یہی جو بات ہے جو آپ نے کی ہے, they have tried to make it as a پنجاب versus سندھ ڈیبیٹ. حالانکہ ایسے بالکل نہیں تھا, کیونکہ ہم ساؤتھ پنجاب میں رہنے والے ہیں, ہم بھی پنجاب کا حصہ ہیں. تو اگر ہم پنجاب کی تالاب کی تباہ کاریوں کے اوپر کوئی بات کریں یا کوئی اپنی عوام کے لیے کوئی مطالبہ کر لیں, اگر ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی مد میں 25,000 روپے اپنی سیلاب کی ماؤں بہنوں کے لیے مانگ لیا, تو ہم نے کیا گناہ کر لیا اس میں. اینڈ دے ٹرائیڈ ٹو پرپزلی, انہوں نے اس کو ایز اے پنجاب ورسز سندھ ڈیبیٹ بنائی جو کہ بہت ہی غیر مناسب تھی, اور ہم اس کو ایز پنجاب کی ہی بات کرنا چاہتے ہیں. ہمارا تعلق پنجاب سے ہے. ٹھیک ہے سر, مگر پیپلز پارٹی تو جب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی تقسیم کی بات کرتی ہے ادھر سے اس کو ربش کر دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ ہم تو ادھر ملینز میں دینے کے چکروں میں ہیں, تو اور اس کے بعد آپ اپالوجی مانگتے ہیں, وہ انہوں نے دینی نہیں ہے. سو یو ڈو انڈرسٹینڈ کہ ایز اے سیویئر آف پنجاب, ایز اے اسپوکس پرسن آف پنجاب, ہر دو صورتوں میں مریم صاحبہ ہی فائدے میں ہیں. بہت اچھی بات ہے کہ اگر وہ آپٹکس وائز اور پی آر میں آگے نکل گئی ہیں تو اچھی بات ہے, لیکن اس کا گراؤنڈ کے اوپر جو لوگ سیلاب سے گزر رہے ہیں, یا جو آج کے جو فگرز ہیں وہ 6 ملین کے قریب جو ہے وہ افیکٹڈ لوگ ہیں سیلاب کے, ان 60 لاکھ لوگوں کی آواز بننے کی ہم کوشش کر رہے ہیں. اور اس کو وزیر اعلیٰ صاحبہ برا منا رہی ہیں. جہاں تک آپ نے 10 لاکھ کی بات کی کمپنسیشن کی, کہ 25 لاکھ سے ہم نے 25,000 فوری ریلیف مانگی, تو ہمیں یہ کہا گیا کہ نہیں, ہم 25,000 نہیں دیں گے, ہم 10 لاکھ دیں گے. وہ 10 لاکھ جو ہیں وہ جب آئیں گے تب آئیں گے, لیکن ابھی اس کو کائرہ صاحب had put it really well, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر کسی آدمی کو آج بخار ہے تو آپ اس کو یہ تو نہیں کہیں گے کہ ہم اگلے مہینے تمہارا علاج کرائیں گے, آپ اس کو فوراً 2 پیناڈول کی گولیاں دیں گے. تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام واز ارجنٹ ریلیف فار دوز بینیفیشریز جو خواتین اور بچے ہیں, جو ہر آفت میں کسی بھی ڈیزاسٹر میں سب سے زیادہ جو لوگ افیکٹ ہوتے ہیں وہ خواتین اور بچے ہوتے ہیں. ہم نے انہی خواتین اور بچوں کے لیے بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. ناظرین آپ نے گفتگو سنی. That's it for tonight. Good night. اللہ حافظ.